औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलुहु या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। साल के शुरू में हम लोग एक जिल्द हज़रत की उठा लेते हैं। पिछले साल हमारे निज़ाम शरीयत से थी, वो फिर 12 महीने चलती रही। इस साल हमने सब्र शुक्र से शुरू की, मुहर्रम से, और 28 शाबान तक इसको जारी रखा। फिर रमज़ान आ गया तो फ़ज़ाइल रमज़ान का हिस्सा और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिल्द फ़ज़ाइल सौम व सलात, खुतबात से जो है सौम व सलात की जिल्द को शुरू रखा। फिर हम दोबारा हज़रत की जो सब्र शुक्र वाली उसके तसलसल को जारी रखते हैं। इंशाअल्लाह हज तक पहुँचाएँगे। कुछ अशरुल हज की शुरुआत तो मैंने कर दी थी कल की ईद के ताल्लुक़ से कि अशरुल हज शुरू हो गए हैं, और उसके लिए हम लोगों ने सुन्नत इब्राहीम जो हज़रत हकीम उम्मत की जिल्द है उससे कुछ न कुछ कभी कभी सुना दिया करेंगे। फ़ज़ाइल सब्र शुक्र की ये हज़रत की 113 नंबर सफ़े पे है, और जो हज़रत बुज़ुर्गान दीन की शान बता रहे हैं। हमारे हज़रत के ख़ादिम थे जो शाह अब्दुल अज़ीज़ दुआजू रहमतुल्लाह से हज़रत की तरफ आए थे। अज़ीज़ उनका नाम था, अज़ीज़ जान हज़रत उन्हें कहते थे। वो इशा के बाद हज़रत के पास आ जाया करते थे और वो उनको इश्किया कलाम भी सुनाते थे और हंसी मजाक से भी हज़रत की दिल को वो फ़रत पहुँचाने की कोशिश फरमाते थे। और दिन भर की जो हज़रत की थकावट होती थी उस समा से उतर जाती थी और ताज़ा दम हो के वो आराम करके फिर इबादत के लिए नए वलवले और जज्बे के साथ हज़रत तैयार हो जाए। वो और अल्लाह पाक ने उनको अजीब शान अता की। सारी उम्र हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ दुआजू के ख़ादिम रहे। फिर उनकी खिदमत से हज़रत के यहाँ आ गए पेशावर। फिर हज़रत के इंतकाल हो गया तो वापस कश्मीर चले गए थे, और इंतकाल उनका फिर हमारे जो मस्जिद दरवेश है जो सदर में जो हज़रत की क़याम की हुई है वहाँ पे आके क़याम हुआ, वही इंतकाल हुआ। कब्र फिर हज़रत के साथ ही बनी पेशावर यूनिवर्सिटी में उनकी। तो वो कभी कभी आके हज़रत को अशार सुनाते थे और बड़े दिलचस्प होते थे। एक बार दिखा दे या मौला अरबी सरकार दी गलियाँ। फिर हज़रत पे कैफियत बन जाती थी। कभी कभी उनको दिल लगी के लिए कहते मौलाना बुज़ुर्गी बड़ी दूर है और ये ऊंची लंबी खजूर है, तेजेरा डिगे तो हुआ चकना चूर है जी। तो बुज़ुर्गान दीन की बातें और उनके मकाम को पहचानना सिवाय अहलुल्लाह के वो कोई किसी की बस की नहीं है, अवामुत्तुन्नास की नहीं है। और उनके मकाम को हासिल करने के लिए उनके साथ गहरा ताल्लुक़ बहुत ज़रूरी होता है। सोहबत से मुराद इतनी है कि इतनी सोहबत अख्तियार करे कि मिसले उनकी जो है अल्लाह पाक वो आदात आमाल और तबीयत। बाज़ बुज़ुर्गान दीन के ख़ादिम तो ऐसे हुए कि उनके इंतकाल के बाद ऐसे लगता था कि हज़रत ही बैठे हुए हैं। इस तरह की सोहबत मतलूब है, तब जाके ये चीज़ें हासिल होती हैं। आम लोगों की ये बस की चीज़ें नहीं हैं। फ़ज़ल हक़ जो है वो निगाह मर्द हक़ के साथ जुड़ी हुई होती है। तो ये सारी बातें चल रहे हैं और उस मकाम तक पहुँचने के लिए ये सारी मसाफ़त तय करनी पड़ती हैं।
اور صبر و شکر کے ساتھ. تو صاحب حق کے حضرت کے 113 سفر پہ میں صاحب حکایت بیان کر دینا اور بات ہے، مگر کر کے دکھلانا اور بات ہے. مولانا کو لوگ خوش کہتے تھے، یہ اپنے بزرگوں کی باتیں بتا رہے ہیں حضرت کی، ان کو لوگ خوش کہتے ہیں. اور یہی بات حضرت حکیم الامت کے متعلق نقوش آثار حکیم الامت یا سیرت حکیم امت ہمارے عبد الماجد دریابادی نے بھی لکھی ہے. حق کی تلاش میں تو ہر انسان رہتا ہے. فطرت میں اللہ پاک نے جو بیجائی کی الستم والی جو تجلی ہوئی تھی عالم ارواح میں الست بربکم، تو اس میں ہر ایک دل میں معرفت کا بیج ڈالا گیا، تخم پاشی ہوئی ہے. اب آگے جو ہوتا ہے وہ آپاشی کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس کو پانی دیا جائے، کھیتی میں اس کو گوڈی کی جائے، مناسب دیکھ بھال کی جائے. تو تب وہ اللہ پاک کے حکم سے وہ بیج اللہ پاک فالق حب و نوا گٹھنیوں کو، بیجوں کو پھوڑتے ہیں، اور جس سے وہ پھر کونپلیں نکلتی ہیں. تو یہ چیزیں تو ہے. تو تلاش میں تھے حضرت عبد الماجد دریابادی کسی اس کے، تو کہتے سب سے پہلے مجھے، اور اس وقت تھے وہ اس تحریکوں میں بہت انہماک سے جڑے ہوئے تھے. حضرت حسین احمد مدنی رحمہ اللہ کے جانثاروں میں تھے اور بڑے گہرے ساتھی تھے، اور ساری زندگی ان کی تحریکوں میں گزری، اور انگریز کے خلاف اور اس تحریک آزادی میں. تو ایک اپنا رنگ ہوتا ہے جی. اور تینوں فریض نبوت میں سے یعلم الکتاب والحکم ویزکیہم، کہ وہ درس و تدریس میں کچھ لگ جاتے ہیں، اشاعت دین میں لگ جاتے، یہ بھی فریض نبوت میں سے. کچھ لوگ تزکیہ تصفیہ کی لین میں لگ جاتے، وہ یزکیم، یہ بھی اسی کے فضائل. اور تیسرا جو ہے والحکمہ، اپنے اور اپنے ملک و ملت کے کاموں کو منظم کرنا، یہ حکمت کی اور اسلامی سیاست اور یہ سارے امور یہ اسی کا حصہ ہے. تو باہر کے وہ تو فرائض نبوت میں لگے ہوئے تھے، لیکن اپنی اصلاح اور باطن کی اصلاح کے بارے میں فکر مند ہوتے تھے. فرماتے تھے کہ ان کے وہ پوری کتاب ہے جو حکیم الامت کے نام سے، اور سارے آپ بیتی کی، اور بڑے ادیب بھی تھے، لکھنے والے بہت شاندار تھے، ان کی لکھائی بڑی شاندار ہے. تو کہتے ہیں کہ حضرت حسین احمد رحمہ اللہ سے بے تکلفی سی سیاسی پلیٹ فارم اور گروہی اس میں تو زیادہ دل نہیں بیٹھتا تھا ان کے ساتھ سلوک الاحسان کی معاملات میں. تو اس کا ذکر ہوا کہیں مسجد میں، تو مسجد کے ایک صوفی صاحب نے مجھے سب سے پہلے متوجہ کیا کہ تھانہ بون تو اتنا دور نہیں ہے، عبد الماجد یہاں دیکھ. تو کہتے فوراً اعتراض میں آئے، یہ جو اس کو حضرت فرما رہے ہیں کہ وہ جو خشک بہشتی زیور کے مسئلے لکھنے والے اس راہ کو کیا جانے گا. اس کا کئی تذکرہ حسین احمد رحمہ اللہ کے پاس ہوا، تو انہوں نے کہا میں لے جاؤں گا آپ لوگ، اور لے گئے، اور بڑی تفصیل سے دیکھنے کی کتاب ہے، دلچسپ ہے. تو کہتے ہیں حسین احمد مدنی سے انہوں نے پوچھا کہ آپ لوگ آئے اور باہر سو گئے، یہ کیوں؟ انہوں نے کہا آپ کے خانقاہ کے اصول کو، اصول تو طالب علموں کے لیے ہوتے ہیں، سالکین کے لیے ہوتے ہیں، گھر کے فرد کے لیے کیا اصول ہوتے؟ وہ تو آدھی رات کو آئے گا، دستک دے گا. اور کیسے آنا؟ تو انہوں نے کہا ان بچوں کو لے آئے ہوں کہ آپ کے ساتھ جوڑنے میں. تو فرمایا کہ میں تو نادم قوم ہوں، اور آپ حضرات تو خادم قوم ہیں، نادم اور خادم کا کیا جوڑ ہوگا؟ تو کہتے ہیں میں اپنی حماقت پہ نادم ہو رہا تھا کہ جس کو میں متشدد سمجھتا تھا، خوش سمجھتا ہوں، تو اتنا تر آدمی ہے. تو حضرت اسی بات کو آگے بڑھا رہے ہیں. معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے کسی کی تربیت کرتے ہوئے مولانا کے دیکھا ہوگا، اس وقت مولانا سیاست اور تنبیہ فرما رہے تھے، وہ اہم ایک سمجھے کہ بس
یہ رات دن اسی حالت میں رہتے ہیں. اسی کو حضرت کے جاری رکھیں گے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.